أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معزز علماء کرام، ذمہ داران جماعت اور شہر بنگلور کے مساجد، میرے اپنے بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، حاضرین گرامی، آج ہمارے سامنے جو مسئلہ ہے، تین بڑے نام ہم بار بار سن رہے ہیں، دو سن رہے تھے، اب تیسرا نام ایڈ ہو گیا ہے، سی اے بی جو بعد میں چل کر سی اے اے بن گیا، این آر سی، اور اس کے بعد اب ایک نئی چیز آئی ہے این پی آر. ایک بات آپ کو بتاؤں، بہت سارے میڈیا والوں نے کوشش کی کہ وہ جو لوگ احتجاج میں نکلے ہیں یا اس پر اعتراض کر رہے ہیں ان سے یہ پوچھیں کہ آپ کو اعتراض کس بات پر ہے، آپ کو اعتراض کس بات پر ہے، کیا ہو رہا ہے، کیوں آپ لوگ یہ سب کر رہے ہیں. ہمارے اپنے لوگوں کو مجمل طور پر یہ تو معلوم ہے کہ حکومت کوئی ایسا قانون بنا رہی ہے جس سے ہمیں ملک سے نکال باہر کرنے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن کیسے وہ ملک سے باہر نکالنے والا قانون ہے، اس قانون میں کیا ایسی بات ہے، اس کی سمجھ بہت ساروں کو نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ سامنا نہیں کر پا رہے ہیں. دوسری بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ کئی جگہ سے ایسا بھی ہو رہا ہے کہ وہاں کے علاقائی پولیس اسٹیشن یا پھر وہاں کے علاقائی جو غیر مسلم حضرات ہیں وہ مسلمانوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ قانون آپ سے بالکل غیر متعلق ہے، سی اے اے کا قانون آپ سے بالکل غیر متعلق ہے، تو آپ لوگ کیوں پریشان ہو رہے ہیں. اور اس کی وضاحت میں ہمارے اپنے جو احباب ہیں، ہمارے اپنے جو بھائی ہیں، بزرگ ہیں، وہ اس کی وضاحت نہیں کر پا رہے ہیں. اس لیے یہ مناسب سمجھا گیا کہ مختصر سے انداز میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھ دی جائیں جو آپ کے سامنے صورت حال کو بالکل صاف کر دیں. بھائیو، قبل اس کے کہ میں آپ کے سامنے سی اے اے یا جو ہے این آر سی یا این پی آر سے متعلق کچھ بنیادی باتیں رکھوں، ایک بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے کہ اگر کوئی آدمی آپ کے خلاف سازشیں کرنے میں لگا ہے، آپ کے خلاف منصوبہ بندی کرنے میں لگا ہے، تو اس سے واقفیت حاصل کرنا تاکہ اس کے شر سے بچا سکے، یہ نبی علیہ السلام کی سنت کا حصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگوں کی جو حکمت تھی، اگر آپ وہ پڑھ کر دیکھیں گے، نبی علیہ السلام ہمیشہ وہ لوگ جو نبی علیہ السلام کی مخالفت میں اترتے تھے ان کی اپنی حکمت عملی کیا ہے اس سے پوری طرح باخبر رہا کرتے تھے، تاکہ اس کی روشنی میں اپنی حفاظت، اپنے حقوق کی حفاظت اور اپنے تحفظ کا کام کیا جائے. میں زیادہ مثالیں نہیں دوں گا، صرف ہجرت کے موقع پر آپ حضرات نے یہ سنا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ سے نکل کر غار ثور کے اندر پناہ لیتے ہیں. غار ثور میں جب اللہ کے نبی پناہ لیے ہوئے ہیں تو اس وقت طریقہ کار یہ ہوتا تھا کہ عبداللہ ابن ابی بکر جو حضرت ابو بکر کے فرزند ہیں، وہ دن میں مکے والوں میں جہاں جہاں مجلسیں ہوتی، بیٹھکیں ہوتی، ان کی مجلسوں میں شریک رہا کرتے، اور رات کے وقت میں کیا کرتے،
جب مکے والے سو جاتے تو دبے قدموں غار ثور میں آتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضرت ابو بکر صدیق کو یہ بتاتے کہ آپ کے پکڑنے یا آپ کے خلاف مکہ والے کیا کیا سازش کر رہے ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں عبداللہ ابن ابی بکر بتاتے، اور صبح طلوع ہونے سے پہلے پہلے عبداللہ ابن ابی بکر واپس لوٹ جاتے، اور حضرت عامر ابن فہیرہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، وہ بکریوں کا ریوڑ لے کر آتے، دو کام ایک ساتھ کرتے، عبداللہ ابن ابی بکر کے آنے جانے کے قدموں کے نشان وہ بکریوں کے نشان سے مٹا دیتے، آتے جاتی بکریوں سے، اور دوسرا کام یہ کرتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابو بکر صدیق کے لیے تازہ دودھ پینے کے لیے مل جائے اس کا انتظام کیا کرتی تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حکمت میرے اور آپ کے سامنے ایک اسوہ ہے، ایک نبونہ ہے کہ ہم نہ کسی کے مخالف ہیں، نہ کسی کے خلاف کوئی سازش میں ہم لگے ہیں، نہ ہم کسی کی بربادی کی تمنا کرتے ہیں، ہم تو دنیا کو آبادی کا پیغام دینے والے لوگ ہیں، لیکن اگر آپ کے خلاف کسی قسم کی منصوبہ بندی سازش اگر ہوتی ہے، اس سے آگاہی حاصل کرنا، واقفیت رکھنا، یہ عین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کا تقاضا ہے، اور اسی کے تناظر میں آج آپ کے سامنے یہ بات کی جا رہی ہے۔ کوئی کہہ سکتے ہیں نا کہ یہ ساری سیاسی باتیں کسی اور جگہ بھی ہو سکتی، مسجد میں کیا ضرورت ہے؟ نہیں، آج آپ یہ بات سمجھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے ہم اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ ایک ایسا معاملہ جو مسلمانوں کے اس ملک میں وجود کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے، ایسے مسئلے کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کرنا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے۔ میرے بھائیوں، سوال یہ ہے کہ یہ سی اے اے کیا ہے، این آر سی کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب این پی آر کیا ہے؟ سب سے پہلی بات آپ کو بتائیں، سی اے اے جو ہے اس کو پہلے سی اے بی کہا گیا، سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل کہا گیا، اور جب لوک سبھا، راجیہ سبھا اور اس کے بعد صدر ہند نے دستخط کی، دونوں جگہ سے پاس ہونے کے بعد صدر ہند نے دستخط کی، تو جو بل تھا وہ بل قانون بن گیا۔ جو بل تھا یعنی جو معروض تھی، جو ایک پیش بات رکھی گئی تھی، سب کے اتفاق کے بعد یا اکثریت کے اتفاق کے بعد یہ قانون بن گیا، تو سی اے بی سی اے اے بن گیا۔ اب اگر کوئی سی اے بی کہتا ہے تو وہ قانونی زبان میں غلط کہلاتا ہے، لیکن جو سی اے بی تھا وہی سی اے اے بن گیا ہے، اب ہم اس کو سی اے اے کہتے ہیں۔ یہ ہے کیا؟ اگر ہم اور آپ دیکھیں تو اس کے سادہ سے الفاظ میں ابتدا میں بظاہر کوئی بات غلط نظر نہیں آتی جب آپ پہلے پہلے اس کو پڑھیں۔ کیا ہے اصل میں؟ سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کا مطلب حکومت نے جو بتایا ہے وہ یہ ہے کہ تین ملکوں میں جہاں مسلمانوں کی حکومت ہے، افغانستان، پاکستان اور بنگلہ دیش، یہ تین ملک مسلم ملک ہیں، یہاں دیگر مذاہب کے ماننے والے لوگ، جیسے پانچ لوگوں کا نام اس نے لیا، عیسائی، بدھ، جین، سکھ اور ہندو، یہ پانچ لوگوں کے نام، یہ وہاں اقلیت میں، مائنارٹی میں، اور مائنارٹی میں ہونے کی وجہ سے ان کو بہت ستایا جاتا ہے، وہ لوگ اپنے مذہب پہ عمل نہیں کر پاتے، اس لیے ہم لوگ اپنے علاقے میں، یہاں اس ملک کے اندر، ہم ان کو شہریت دینا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، اقوام متحدہ کے تحت، یو این جو ہے، یو این او جو ہے، اس کے تحت مختلف ملکوں کے درمیان اس پر معاہدہ ہے، جس میں ہندوستان خود بھی شریک ہے، کہ اگر کوئی آدمی آپ کے پاس پناہ طلب کرتا ہے تو آپ اس کو پناہ دیں گے۔ پناہ دینے کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اس ملک کا شہری نہیں ہوگا، اس ملک کا شہری نہیں ہوگا، لیکن وہ اس ملک میں رہے گا، اسے مخصوص حقوق حاصل رہیں گے، وہ آزاد رہ سکتا ہے، اس آدمی کو کام کاج کرنے، روزی روٹی کمانے وغیرہ کا حق رہے گا، لیکن ووٹنگ ہے یا یہاں کے شہری ہونے کے حصے سے جو حقوق ہیں وہ نہیں ملتے، اسے پناہ گزین کہتے ہیں، اسے ریفیوجی کہتے ہیں۔ اور اس اعتبار سے دنیا کے ہر ملک یا بہت سارے ممالک کی طرح خود ہندوستان کے اندر بھی پہلے سے یہ سہولت موجود ہے کہ یہاں ریفیوجی یا پناہ گزین کے طور پر مختلف ملکوں کے لوگ آ کر پناہ لیے ہوئے موجود ہیں، اور انہی میں سے میانمار کے روہنگیا جو مسلمان ہیں، ان کو بھی ریفیوجی کی حیثیت سے اس ملک میں جگہ دی گئی ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں یہ لوگ ہیں، موجود ہیں، بسے ہوئے ہیں۔ آپ یہ بات سمجھیے، ستائے ہوئے لوگوں کو سہارا دینے کی صرف اگر بات ہے تو ہمارے پاس، ملک کے پاس دستور میں ریفیوجی کی حیثیت سے، پناہ گزین کی حیثیت سے پہلے سے اس کی اپنی ترتیبات ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی
غیر ملکی کو ملک کی شہریت دینا ہے، کسی غیر ملکی کو ملک کی شہریت اگر دینا ہے تو اس سلسلے میں بھی اس ملک کے اندر، ہندوستان کے اندر پہلے سے قانون موجود ہیں۔ آپ اس مسئلے کو یاد رکھیں کہ قوانین دستور کے اندر پہلے سے موجود ہیں کہ یہاں دوسرے ملک کے کسی شہری کو شہریت اگر لینی ہے تو ہندوستان کے دستور میں اس کے کچھ اصول ضابطے ہیں، اس حکومت کے آنے سے پہلے سے پائے جاتے ہیں۔ ان دونوں کے ہوتے ہوئے سیدھی سی بات یہ تھی کہ نئے کسی دستور کی، نئے قانون کی اصل میں ضرورت نہیں تھی۔ یہ دونوں چیزیں، ایک تو ریفیوجی کا سسٹم ہے، پناہ گزین کا ایک سسٹم ہے، اور دوسری چیز یہ کہ حکومت ہند کے پاس لوگوں کو شہریت دینے کے اپنے ضابطے اصول پہلے سے موجود ہیں۔ ان دونوں کے ہوتے ہوئے نئے کسی قانون کی اصل میں ضرورت نہیں تھی، اور آج آپ کو بتاؤں اس قانون کی مخالفت کرنے والی ایک بڑی تعداد کو اسی پر پہلے اعتراض ہے کہ پہلے سے موجود ضابطوں کے تحت آپ شہریت دے سکتے تھے، آپ لوگوں کو ریفیوجی بنا کے پناہ دے سکتے تھے، نیا قانون لانے کی ایسی کوئی معقول وجہ ہے ہی نہیں کہ آپ قانون بنائیں، اور خاص طور پہ اس حالت میں کہ جب یہاں کے اپنے شہریوں کے لیے نوکریاں نہیں ہیں، یہاں کے اپنے شہریوں کے سامنے مسائل ہیں، یہاں کے اپنے شہریوں کے مسائل حل کرنے کی طرف آپ کی توجہ نہیں تو نیا قانون کی ضرورت نہیں۔ لیکن ہر حکومت کو اپنے کچھ فیصلے لینے کا اختیار ہوتا ہے، اس اختیار کے مطابق اس حکومت نے یہ بل متعارف کروایا جسے سی اے بی کہا گیا، سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل کہا گیا۔ اس نے کیا کیا، انہوں نے اس کے ذریعے جیسے ہم نے کہا صرف تین ملکوں کے پانچ مذاہب کے اور ان کے ساتھ پارسی جوڑ لیے گئے، تو ان کو جو ہے شہریت دینے کی بات کہی۔ جب یہ بات کہی تو مسئلہ اصل میں کہاں تھا، کیا مسلمانوں کو، اس ملک کے مسلمانوں کو یا اس ملک کے غیر مسلموں کو اس پر اعتراض ہے کہ باہر سے آنے والے ہندو کو یہاں شہریت دی جا رہی ہے، باہر سے آنے والے جین کو یہاں شہریت دی جا رہی ہے، باہر سے آنے والے سکھ کو شہریت دی جا رہی ہے، باہر سے آنے والے عیسائی کو دی جا رہی ہے، باہر سے آنے والے بودھ کو دی جا رہی، اس پر کیا شہریوں کو اعتراض ہے؟ آپ سمجھیں یہ بات نہیں، اس پر اعتراض اصل میں نہیں، میں نے جیسے کچھ لوگوں کو تھے، لیکن جو اکثریت کا معاملہ وہ اس پر نہیں بول رہے کہ باہر سے لوگوں کو لا کے یہاں کیوں بسایا جا رہا ہے۔ اس پر اعتراض آسام کے لوگوں کو تھا، آسام کے جو لوگ ہیں ان کو تھا۔ ان کو اعتراض کیوں تھا؟ ان کو اعتراض کی وجہ یہ تھی کہ بنگلہ دیش سے بہت سارے لوگ، جس میں مسلمان بھی ہیں اور آپ یہ بات ذہن میں رکھیں غیر مسلم بھی ہیں بہت سارے، وہ جو ہے ہجرت کر کے آ گئے آسام کے اور دوسرے علاقوں میں پہلے سے بسے ہوئے ہیں، بہت پہلے سے بسے ہوئے ہیں۔ آسامی لوگوں کا یہ ماننا ہے، اور اس پر اس سے پہلے کئی ایک مرتبہ ہنگامہ ہو چکا ہے، فساد ہو چکے ہیں، کافی نقصان ہو چکا ہے، ان کا اعتراض یہ تھا کہ ہماری آسامی تہذیب اور ہماری آسامی کلچر اور ہمارے اپنے لوگوں کے لیے یہاں جو موجود وسائل ہیں وہ ان کے لیے ہی ناکافی ہیں، اس لیے حکومت اگر کسی کو شہریت دینا چاہتی ہے تو آسام میں نہ رکھے، ملک کے کسی دوسرے علاقے میں رکھ لیں۔ گویا ان کو بھی اس پر اعتراض نہیں کہ آپ ان کو اور ان کو اور ان کو شہریت کیوں دے رہے ہیں، اس پر آسامیوں کو بھی اعتراض نہیں۔ آسامیوں کا معاملہ یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے علاقے میں ان کو اگر شہریت دیں گے ہمارا کلچر متاثر ہوگا، ہمارے اپنے لوگوں کے لیے جو وسائل ہیں وہ کافی نہیں، یہ ان کا اپنا مسئلہ۔ اگر آسام میں نہ بسا کر کسی اور جگہ پہ دینے کی بات کریں، ان کو بھی ابتدان کوئی اعتراض نہیں۔ سوال یہ ہے کہ جب وہاں سے آنے والے لوگوں کو یہاں بسا رہے ہیں تو اس پر بہت سارے لوگوں کو اعتراض نہیں، اور آسام کے لوگوں کو بھی اس پہ اعتراض نہیں، تو مسئلہ اٹھا کس بات پر؟ یہی اصل میں سمجھنے کی بات ہے۔ آپ ایک بات نوٹ کریں، حکومت بار بار کہہ رہی ہے، حکومت کے نمائندے بار بار کہہ رہے ہیں یہ قانون تو باہر سے آنے والوں کے لیے ہے، آپ ہندوستانی مسلمان کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ وہ قانون تو دوسرے باہر سے آنے والوں کے لیے نہ قانون ہے، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ میرے بھائیو، اصل میں یہاں تک کی تصویر حکومت آپ کو یہی دکھا رہی، یہی بتلانا چاہ رہی ہے، لیکن جو اصل اعتراض اٹھا ہے وہ کس بنیاد پر اٹھا ہے؟ اس میں حکومت نے یہ بات جب ذکر کی تو پانچ صرف مذہب کے لوگوں کا نام لیا، جبکہ مسلمان کا نام اس میں شامل نہیں کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان پاکستان سے، افغانستان سے، بنگلہ دیش سے نہیں آتا ہے،
چلیے ہندوستان کے تعلقات پاکستان سے بہت خراب ہیں وہ تو آپ ہم سب جانتے ہی، لیکن افغانستان کا مسلمان بھی تو آ سکتا ہے ستایا ہوا، بنگلہ دیش کا مسلمان بھی تو ستایا ہوا آ سکتا ہے، اس مسلمان کو شامل نہیں کیا گیا، یہ سب سے پہلی بات تھی. اب اس بل کا ایک سیدھا پہلو ہے اور اس کا دوسرا رخ ہے. سیدھا رخ کیا ہے؟ سیدھا رخ یہ ہے کہ یہ ملک ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے، ڈیموکریسی پہ چلنے والا ہے، اور جمہوری ملک کے اندر، ڈیموکریٹک کنٹری کے اندر، مذہب کی بنیاد پر کسی کو شہریت دینے نہ دینے کا قانون بنانا غیر قانونی غیر دستوری ہے. آپ طے یہ کر رہے ہیں کہ مذہب دیکھ کر ہم طے کریں گے، ہندو ہے، جین ہے، بدھ ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، اس کو دیکھ کر ہم طے کریں گے، کہ مذہب کی بنیاد پر طے کرنا دستور کے خلاف. اور اس سے آگے بڑی بات ہے کہ مذہب کی بنیاد پر ہی آپ یہ بھی طے کر رہے ہیں کہ ایک مذہب کے لوگوں کو آپ نہیں دیں گے. اگر وہ آنے والے لوگ کسی ایک مذہب سے، اسلام سے تعلق رکھنے والے ہوں تو ان کو نہیں دیں گے، تو یہ دوسری بڑی غلطی ہے. آپ سمجھیں اس بات کو، بنیادی مسئلہ سب سے پہلے یہاں اٹھتا ہے کہ اگر یہ ملک دستور کے حساب سے اگر دیکھیں گے تو مذہب کی بنیاد پر کسی کو شہریت دینے کی گنجائش دستور میں نکلتی نہیں، اور حکومت کا فیصلہ بنیادی طور پر دستور کے خلاف. مذہب دیکھ کر آپ کسی کو شہریت نہیں دے سکتے، ایک غلطی یہ ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اس میں یہ بھی ہے کہ مذہب ہی کی بنیاد پر ایک آدمی کو نہیں دیا جائے گا. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ہمارے وزیر داخلہ نے جب اس سے پوچھا گیا بار بار کہ مسلمان کو کیوں آپ نے شامل نہیں کیا، تو اس نے کہا، انہوں نے بیان یہ دیا ہے کہ چونکہ یہ تینوں ملک مسلمان ملک ہیں، تینوں کے تینوں مسلم ملک ہیں، اس لیے مذہب کی بنیاد پر یہاں ستائے جانے کا امکان نہیں ہے، اس لیے ہم نے ان کا نام اس میں نہیں رکھا ہے. آپ یہ بات جان لیں کہ قانون جب بنتا ہے تو قانون میں اس قسم کی جو باتیں ہیں ان باتوں کی کوئی گنجائش نہیں نکلتی. کیوں نہیں نکلتی؟ ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، گنجائش اس لیے نہیں نکلتی کہ آپ کا قانون قانون عام ہونا چاہیے. اب آپ نے عیسائیوں کے لیے قانون بنا لیا، کیا عیسائی ستائے جا رہے ہیں ملک چھوڑ کر آ رہے ہیں آپ کے پاس؟ کیا عیسائی ستارے جا رہے ہیں ملک چھوڑ کر آپ کے پاس آ رہے ہیں؟ الٹا تو یہاں عیسائی ستائے جا رہے تھے، یہاں سے ان کو جو ہے بھگانے کی بات کی جا رہی تھی، لیکن آپ نے عیسائیوں کو شامل کیا. انہوں نے کہا یہ ان تین ممالک کے مسلمان اگر ستائے بھی گئے تو پھر ان مسلمانوں کو پناہ دینے کے لیے 50 سے زیادہ مسلم ملک ہیں، کوئی تو ہو دے دے گا پناہ. سوال یہ ہے کہ عیسائیوں کو پناہ دینے کے لیے اس سے زیادہ ملک ہیں دنیا کے اندر؟ عیسائیوں کو جب آپ نے شامل کیا تو مسلمان کو کیوں نکال باہر کیا؟ کیوں مسلمان کو نکال باہر کیا؟ مذہب کی بنیاد پر نکال باہر کرنا یہ جو ہے غیر دستوری ہے. ایک دوسری بات ہوئی، یہ دوسری بڑی غلطی ہے جس پر اصل اعتراض ہے. اور تیسری بات یہ ہے اس قانون کے اندر کہ اصل میں ایک بڑی اہم بات آپ کو سمجھنی چاہیے، وہ میں آپ کے سامنے رکھوں. آپ ایک بات سوچئے، ایک حکومت ہے، یہاں کی آبادی ہے 137 کروڑ، 137 کروڑ کی آبادی کا یہ ملک ہے. 137 کروڑ کی آبادی کے اس ملک میں ایک ایسا قانون بنتا ہے جس قانون کا فائدہ باہر سے آنے والے چند ہزار لوگوں کو ہو سکتا ہے، مذہب سے قطع نظر چند ہزار لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر 2014 سے پہلے جو یہاں موجود ہیں ان لوگوں کو آپ شہریت دینا چاہتے ہیں. لیکن ایک آدمی یہ سوچے، اور یہ بڑی اہم بات ہے، آپ سمجھیں اصل میں یہ مسئلہ کیوں اتنا زیادہ اہم ہو گیا ہے، آپ سمجھیں اس مسئلے کو، کہ جب چند لوگوں کو شہریت دینے کی بات آتی ہے پورا کا پورا ملک اس کی مخالفت کرتا ہے. 100 سے چند ہزار، مان لیجئے 100,000 لوگ، مان لیجئے 1,000,000 لوگوں کو وہ شہریت دینا چاہتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں 137 کروڑ کی آبادی والا یہ ملک، کون سا صوبہ چاہیے، کون سا شہر چاہیے، وہ جہاں پر یہ خود حکومت کرتے ہیں، وہ جہاں کسی اور کی حکومت ہے، سب جگہ ڈٹ کر مخالفت ہو رہی ہے، تو کیوں ہو رہی ہے؟ بھائیو، اس کی وجہ یہ ہے کہ سب لوگ ایک بات بہت صاف دیکھ رہے ہیں، بہت صاف دیکھ رہے ہیں کہ اس حکومت نے جو دانت دکھائے ہیں وہ دکھانے کے دانت ہیں اور چبانے کے دانت کچھ اور ہیں. اس قانون کا جو چہرہ ہمارے سامنے دکھایا جا رہا ہے وہ الگ ہے، لیکن اس کے پیچھے جو منشا اور مقصود ہے وہ کچھ اور ہے. میں آپ کو اسے سادہ سے الفاظ میں سمجھا دیتا ہوں. حکومت قانون بنا رہی ہے، عوام اس کی مخالفت کر رہی ہے،
RSS بیان دیتی ہے کہ ہم جو ہے گھر گھر تک پہنچیں گے اور لوگوں کو سمجھائیں گے کہ یہ قانون ملک کے حق میں اچھا ہے. RSS بیان دیتی ہے کہ ہم جو ہے کوشش کریں گے کہ ہماری اتنی ہزار ریلیاں ہم نکالیں. وہ یہ کہتی ہم کوشش کریں گے کہ لوگوں کے اندر رائے عامہ ہموار کریں. سوال یہ ہے کہ حکومت کے بنائے ہوئے ایک قانون کا وہاں کی عوام سے رشتہ ہے, بیچ میں جو کود رہا ہے وہ کون کود رہا ہے, کیوں کود رہا ہے, کیا چاہ رہا ہے؟ اور تم تو تمہاری اپنی دنیا میں لگے رہو نا, یہ حکومت ہے عوام ہے آپس میں سمجھ لے گی. RSS کیوں بیان دے رہی ہے کہ ہم لوگوں تک پہنچیں گے, ہم لوگوں کو سمجھائیں گے, ان کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں گے. اور یہ بات یاد رکھو یہ صرف بیان نہیں, کوشش شروع ہو چکی. ابھی بنگلور میں کل مجھ سے ایک صاحب نے بات کی کہ ایک ایڈوکیٹ جو غیر مسلم ہے وہ ان سے مل کر سمجھانے لگا, کہا کہ نہیں مسلمانوں کے حق میں بہت اچھا قانون ہے, آپ کو اختلاف نہیں کرنا چاہیے. یہ کام شروع ہو چکا ہے. یہ کیا بتاتا ہے؟ بتاتا یہ ہے کہ اصل میں یہ جو حکومت ہے, حکومت میں جو پارٹی ہے, اس پارٹی کی جو ذہنیت ہے, اصل میں اس ذہنیت کے مطابق بنایا گیا یہ قانون ہے. اور اس کی ذہنیت کیا ہے؟ صاف لفظوں میں انہوں نے بہت واضح الفاظ میں ایک بات کہی ہے کہ ہم اس ملک کو ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہیں, ہم اس ملک کو جمہوری ملک رہنے نہیں دینا چاہتے, ہم اس ملک کو پوری طریقے سے چاہتے ہیں کہ یہ ملک ایک ہندو ملک بن جائے. اور آپ یہ بات سمجھیے کہ سارے کے سارے لوگ جو دیکھ رہے ہیں, بنیادی مسئلہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں مسلمان کو پہلے پہل الگ کیا جا رہا ہے. قانون میں ایک قانون بنایا گیا ہے جس میں مسلمان کو عام قانون سے الگ کیا گیا ہے. اب یہ ایک قانون چل نکلا تو یہ بنیاد ہے کہ یہاں سے دستور کے اندر ایک ایک کر کے تبدیلی لائی جائے گی. ایسے ہی بہانے ہوں گے کہ نہیں ہم باہر والوں کے لیے قانون بنا رہے ہیں. مسلمان کو ایک شق سے نکالا, دوسرے شق سے نکالا, تیسرے قانون سے نکالا, چوتھے سے نکالا, ہوتے ہوتے وہ وقت آئے گا کہ یہاں دو ہی آپشن مسلمان کے سامنے چھوڑے جائیں گے, یا تو یہاں کا دوسرے نمبر کا شہری بن کر رہے جس میں اس کے پاس کوئی حق نہیں ہوگا, ووٹ دینے کا حق نہیں, حکومتی نوکریوں میں اس کی حصے داری نہیں, حکومت کے جو عہدے ہیں منصب ہیں یا سیاست میں نمائندگی, ان سب چیزوں سے کاٹ کر محدود میں حقوق کے ساتھ آپ کو جینا پڑے گا, یا پھر یہ کہ آپ کو یہاں سے غیر ملکی بنا کر یا ملک کے دستور کی روشنی میں آپ پورے شہری نہ ہونے کی وجہ سے آئندہ آپ کا عرصہ حیات تنگ کیا جائے گا تا آپ کو نکال باہر کرنے کی بات کی جائے. اور حقیقت میں اصل میں لوگوں نے جو دیکھا وہ یہی ہے کہ مسلمان اور غیر مسلم کی یہ تفریق ایک قانون کی تفریق نہیں ہے. وہ جو ہندو راشٹر کا خواب وہ دیکھتے رہیں, جس کا وہ اعلان کرتے رہیں, جس کا تذکرہ کرتے رہیں, اس کی یہ پہلی بنیاد ہے. یہ قانون اب یہ بن چکا ہے قانون. اب یہ قانون اگر رہے گا تو پھر ہمیشہ کے لیے بنیاد بنے گا. اب ہر ایک مسئلے میں ایسی ہی الٹی سیدھی کچھ شق نکالیں گے اور مسلمانوں کو قانون میں برابر کے شہری کے درجے سے ہٹا, برابر کے درجے کے شہری کے مقام سے ہٹا کر اسے دوسرے نمبر کا شہری بنا دیں گے. یہ ہے اصل مسئلہ جس کو لے کر لوگ پریشان. آپ کو یہ بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ CAA جو ہے نا, وہ CAA قانون بن چکا ہے. قانون بن چکا ہے کا مطلب دستور میں داخل ہو چکا ہے. اب اگر حکومت کچھ نہ کرے, NRC نہ کرے, NPR نہ کرے, کچھ بھی نہ کرے, تب بھی اس قانون کی روشنی میں آپ کے حق میں ایک غلط فیصلہ ہو چکا ہے جو کل کے دن نظیر بنے گا آپ کو نکال باہر کرنے کے لیے. یہ بنیادی مسئلہ ہے. اصل اختلاف اس پر شروع ہوا ہے. اور اب جو مطالبہ ہو رہا ہے کہ یہ قانون بدلنا چاہیے, اس میں سب کے برابر مذہب کے نام ہٹا کر, سارے مذاہب کے نام ہٹا کر قانون کو ملغا کیا جائے, کینسل کیا جائے, نکالا جائے, یا اگر قانون باقی رہتا ہے تو پھر یہ مذہب کی بنیاد پہ تفریق ختم کی جائے, مسلمان بھی سب کے برابر ہوں گے اور سب کے برابر ان کو بھی یہاں شہریت ملے گی اگر وہ کہیں سے ستائے ہوئے آتے ہیں. یہ اصل میں مطالبہ ہے. CAA اگر صرف CAA کے طور پر دیکھیں تو یہ سب سے بڑا مسئلہ. ہمارے بہت سارے بھائی مطمئن ہیں, یہ کہہ رہے ہیں حکومت نے یہ کہہ دیا ہے کہ NRC کو ابھی ہم لاگو نہیں کریں گے, NRC کو ہم لاگو نہیں کر رہے ہیں اس لیے ہم لوگ مطمئن ہو جائیں گے. نہیں, میں نے اب تک جو خطرات گنائے ہیں ان کا تعلق NRC سے ہے ہی نہیں. جو باتیں میں نے اب تک کہی ہیں ان کا NRC سے کوئی لینا دینا نہیں. CAA اپنے آپ میں بہت بڑی اور بہت ہی خطرناک بنیاد قائم ہو چکی. یہ ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. اور پھر اس بل کی ایک اور خطرناکی کیا ہے, NRC کے ساتھ اس کو جوڑ کر جب دیکھتے ہیں تو مسئلہ سمجھ میں آتا ہے.
سی اے اے اپنے آپ میں ایک کالا قانون ہے، لیکن اسے جب این آر سی سے جوڑ کر دیکھتے ہیں تو پھر ایک اور مسئلہ کھڑا ہوتا ہے۔ این آر سی کیا ہے؟ دیکھیں، این آر سی کسی بھی ملک کے اندر عام طور پہ ہونے والی پریکٹس نہیں، یعنی ایسا نہیں کہ بار بار جو ہے ہر ملک کے اندر ہوتا ہو، ایسا نہیں۔ این آر سی ایک قانون ہے جو خاص طور پر آسام کے حالات کو دیکھتے ہوئے بنایا گیا تھا کہ آسام میں غیر قانونی طور پر بہت سارے لوگ داخل ہو گئے، حکومت کا دعویٰ تھا کروڑوں میں ہیں، اور این آر سی مکمل ہوئی تو پتا چلا، اور ان کا کہنے حکومت کا مطلب یہ تھا کہ کروڑوں میں اور پورے کے پورے مسلمان ہیں، یہ دعویٰ تھا ان کا۔ لیکن این آر سی ہوئی آسام میں، نتیجہ نکلا کہ پورے کروڑوں میں جا کر صرف 19 لاکھ لوگ صرف جو ایسے ہیں جو اپنے اپنی دستاویز صحیح ڈھنگ کے پیش نہیں کر سکے، وہ بھی نہیں جو گھس بیٹھی ہیں، وہ جو اپنی دستاویز پیش نہیں کر سکے، ان میں سے بھی لگ بھگ 14 لاکھ یا 14.5 لاکھ کے قریب ہندو ہیں اور 4.5 یا 5 لاکھ کے قریب مسلمان ہیں۔ تو وہ جو کروڑوں کا دعویٰ تھا وہ بھی ناکام، اور یہ دعویٰ کہ وہ مسلمان ہی ہیں وہ بھی غلط ہوا، اور یہ کہ سب کے سب گھس بیٹھی ہیں وہ بھی غلط ہوا، اس لیے کہ جو لوگ اس میں نام جن کے آئے ہیں ان میں سے بہت سارے وہ لوگ ہیں جو ہندوستانی ہیں، لیکن ان لوگوں کے پاس پیش کرنے کے لیے مناسب دستاویز نہیں تھی، اس لیے کہ حکومت نے جو قوانین طے کیے تھے وہ بڑے سخت قوانین تھے۔ 1971 سے پہلے کا ڈاکومنٹ پیش کرو، اس زمانے میں حکومت خود برابر کے ڈاکومنٹ اپنی عوام کو دیتی نہیں تھی، اس زمانے کے ڈاکومنٹ وغیرہ پوچھے گئے، بہرحال تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ تو ایسے کرائیٹیریا طے کیا گیا تھا جس میں بعض لوگ پیش نہیں کر سکے، ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کو بھی مراد لے لیں، مسلمانوں اور غیر مسلموں دونوں میں ایک بڑی تعداد ہندوستانیوں کی 19 لاکھ میں بھی، اور کچھ لوگ ہیں جو غیر ملکی ہیں جو یہاں پر داخل ہوئے ہیں۔ آپ کو پتا ہے فخر الدین احمد جو اس ملک کے انتہائی اعلی عہدے پر جو رہ کر گئے ہیں، کیا عہدہ تھا آپ کو پتا ہے؟ کیا عہدہ تھا جی؟ انڈیا کے پریسیڈنٹ، فرسٹ سٹیزن۔ کبھی بھی ہوتا ہے کسی بھی ملک کا جو صدر ہوتا ہے وہ اس ملک کا پہلا شہری شمار ہوتا ہے، ہندوستان کے پہلے شہری فخر الدین احمد کے گھرانے کے لوگوں کو اس این آر سی کی بنیاد پر کہا آپ کے کاغذات صحیح نہیں، اس لیے آپ بھی جو ہے غیر ملکی گھس بیٹھی ہے۔ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ این آر سی کا تجربہ آسام میں کیا گیا، جتنا ہوا کھڑا کیا گیا اتنا کچھ نکلا نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ این آر سی جو کچھ ہو گیا مکمل، لیکن ابھی بھی حکومت یہ طے نہیں کر سکتی کہ 19 کے 19 پورے کے پورے، 19 کے 19 پورے کے پورے غیر ملکی ہیں، یہ طے نہیں کر پا رہی۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اور پریکٹس کریں گے جس سے طے کریں گے کہ ملکی کون ہے غیر ملکی کون ہے، یہ حکومت اب آئندہ طے کرے گی۔ میں بتانا کیا چاہ رہا ہوں، یہ تجربہ جب ناکام ہوا تو ہونا کیا چاہیے تھا؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ حکومت ذرا معاملے کو سمجھتی، لیکن حکومت کو دو چیزیں بڑی عزیز ہیں۔ بھائیو اس مسئلے کو سمجھو، اس مسئلے کو سمجھو، یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ ترقی کے نام پر جتنے نعرے حکومت نے دیے تھے سب میں ناکام ہیں، اقتصادیات اکانومی کی حالت انتہائی بری ہے، اور الیکشن میں جو مدعے ترقی کے نام پر اٹھائے تھے ایک بھی مدعا کامیاب نہیں، حکومت عوام کے سامنے جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں۔ تو حکومت لوگوں کو مشغول رکھنا چاہتی، لوگوں کو بزی رکھنا چاہتی ہے، ایک تو یہ برا پہلا مقصد ہے، اور دوسرا مقصد ہے جیسے ہم نے کہا کہ یہ حکومت فستائی حکومت ہے، اس کے پیچھے ایک ذہن ہے، اس کے پیچھے ایک خاص ذہن ہے کہ اسے ہندو راسٹر بنانا ہے، اور اب وہ قانون سے بھی اوپر اٹھ کر قانون کی گردن مروڑ کر سہی کسی نہ کسی طرح اپنے ٹارگٹ تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیے پچھلے 2004 کے بعد الیکشن، 2014 نہیں ابھی 2019 کے الیکشن کے بعد سے جس تیزی سے قانون پہ قانون، جس طریقے تیزی سے فیصلوں پہ فیصلے یہ حکومت کروا رہی ہے، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ اپنے مشن پہ لگی ہوئی ہے، وہ ملک پہ کام نہیں کر رہی ہے، اپنے مشن پہ لگی ہوئی۔ اور اسی مشن کا حصہ تھا کہ حکومت کے وزیر نے، وزیر داخلہ نے بیان دیا کہ ہم این آر سی پورے ملک میں لاگو کرنے والے ہیں، اور یہ تماشا بھی بڑا عجیب ہوا، ہندوستان پتہ نہیں اور کتنا بدنام ہوگا، یہ ہندوستان کے چہرے ہیں بین الاقوامی دنیا کے سامنے، اور آج ہندوستان کی یہ صورتحال ہے، یہاں کا وزیر داخلہ دسیوں مرتبہ کہتا ہے کہ ہم این آر سی لائیں گے، یہاں کا صدر ہند یہ کہتا ہے کہ ہم این آر سی لاگو کرنے جا رہے ہیں، اور ہمارے اپنے ملک کے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ 2014 سے اب تک این آر سی پہ کبھی حکومت کی بات ہوئی ہی نہیں۔ سبحان اللہ، یہ تماشا بنا کے چھوڑا ہوا ہے ملک کا۔ اب این آر سی کی بات
وزیر اعظم کے کہنے کے بعد کچھ پیچھے چلی گئی، ورنہ وہ تھا کیا؟ وہ یہی تھا کہ جس طرح کون ہندوستانی ہے کون ہندوستانی نہیں ہے طے کرنے کے لیے این آر سی کا قانون آسام میں لایا گیا تھا، اسی طریقے سے پورے ہندوستان کے اندر ہم لاگو کریں گے. معاملہ کیا تھا؟ پہلی بات، حکومت کے وزیر نے، وزیر داخلہ نے بلا مبالغہ بیسیوں مرتبہ یہ اعلان کیا کہ ہم این آر سی لاگو کر رہے ہیں، این آر سی لاگو کر رہے ہیں، این آر سی لاگو کر رہے ہیں، لیکن اس کے اصول ضابطے کیا ہوں گے یہ کبھی اس نے بتائے نہیں. نتیجہ کیا ہوا؟ لوگوں نے یہ سمجھا کہ جیسی این آر سی اس سے پہلے وہاں ہوئی ہے آسام میں، ہو بہو وہی یہاں پورے ہندوستان کے اندر لاگو کی جائے گی. حکومت نے جب پہلے دیکھا کہ لوگ مخالفت کر رہے ہیں، کچھ وضاحتیں پہلے دی، کہا کہ نہیں، ہم وہاں کی این آر سی کی طرح 1971 سے پہلے کے دستور دستاویز نہیں مانگیں گے. کوشش کی، بار بار بیان بدلے، وزیر داخلہ نے وضاحتوں پہ وضاحتیں دی، لیکن چاہا کہ کسی طرح این آر سی کا عمل شروع ہو جائے. اور کمال یہ کہ آپ کے اپنی صوبے کے وزیر اعلیٰ نے بیان دیا کہ این آر سی کو سب سے پہلے ہم کرناٹک میں لاگو کرنے جا رہے ہیں، وزیر اعلیٰ کے نام سے اخبارات میں یہ بیان آیا، ہم نے پڑھا. اور پھر حالات جب بدلے تو وزیر اعلیٰ خود کہتے ہیں ہم نے ایسا کوئی بیان دیا نہیں. بھائیو، جو بھی ہے، این آر سی کا مسئلہ کیا ہے؟ وہ طے کرنا یہ چاہتے ہیں کہ کون ہندوستانی کون نہیں ہے، اور طے کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انہوں نے جو فارم بنائے ہیں اس میں کچھ سوالات ہیں، ان سوالات کے آپ جواب دیں گے، جوابات کی روشنی میں جن کے سارے معاملات صاف ہوں گے کاغذات کے ساتھ، لازمی کاغذات کے ساتھ، ان کو شہری مان لیا جائے گا. اور جو لوگ کاغذات پورے نہیں پیش کر پائیں گے، کوئی بھی کاغذ، وہ جیسا حکومت چاہتی ہے. افسوس اس کا ہے کہ آج تک حکومت نے شہری کو شہری ہونے کا کوئی جو ہے سٹیزن شپ کارڈ جو ہوتا ہے وہ آج تک نہیں دیا. جس کو باہر جانا ہوتا ہے وہ پاسپورٹ بنا لیتا ہے، اسے مان لیتی ہے، اور جس کو ووٹ دینا ہوتا ہے تو ووٹ دیتا ہے تو اسے مان لیتی ہے. کئی ایک جگہ پہ ایسے وہ ایس ایس ایل سی کے سرٹیفکیٹ کو مان لیتے ہیں. اور اب تو ایسے بھی ہوا کہ 1980 کے دہائی کے بعد میں جن کے پاس برتھ سرٹیفکیٹ ہو ان کو مان لیتے ہیں. یعنی خود حکومت کے پاس شہری ماننے کا اب تک کوئی طے شدہ ضابطہ نہیں تھا. طریقہ یہ ہوتا ہے ایسے موقع پر کہ حکومت پہلے سب کو شہریت دے گی، اس کے بعد پھر این آر سی کی بات کرے گی. لیکن یہ حکومت چونکہ اپنے ایجنڈے پہ کام کر رہے، اس لیے اس نے کیا کہ این آر سی سے شروعات کرے گی. مسئلہ کیا ہوا؟ مسئلہ یہ ہوا میرے بھائیوں، سیدھا سا مسئلہ یہ تھا کہ مسلمانوں کے اندر اور اس کے ساتھ ساتھ نچلی ذات کے جو غیر مسلم ہیں، یہ سی ایس ٹی کے لوگ ہیں، ان کے اندر مشترکہ طور پر یہ خوف پیدا ہوا کہ این آر سی لاگو ہوگا تو بہت سارے اس ملک کے شہریوں کے پاس ضروری کاغذات نہیں ہیں. اس لیے نہیں ہے کہ حکومت نے کبھی ویسے کاغذات بنانے کا حکم دیا نہیں، اس لیے نہیں ہے کہ یہ ملک اتنا پڑھا لکھا نہیں، اتنا ترقی یافتہ نہیں کہ لوگوں کو کاغذات کی فکر ہو، اس لیے نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر ابھی اس قسم کے کسی سسٹم کو لاگو کرنے کے لیے جو طاقت چاہیے تھے وہ نظم ابھی کے نہیں آیا. لیکن حکومت نے کیا کیا؟ اپنے اوپر لینے کے بجائے عوام پہ ڈال دیا اور یہ کہا شہریت ثابت کرو ورنہ ہم کیا کریں گے، ہم آپ کو ہندوستان کا شہری نہیں مانیں گے. جو بھی این آر سی میں اپنے آپ کی شہریت نہیں ثابت کرتا ہم اسے ملک سے نکال باہر کریں گے. اب پہلا مسئلہ یہی ہے، این آر سی میں پہلا اعتراض یہی ہے. بہت سارے ایسے ہیں جو خالص ہندوستانی ہیں لیکن کبھی ان کے آبا و اجداد کے پاس جائیداد نہیں رہی کہ کاغذات پیش کر سکیں، کبھی کسی حکومت کی اسکیم سے انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا کہ کوئی کاغذ پیش کر سکیں. کتنے چاہیے آپ کو؟ یہاں کی خانہ بدوش آبادی ہے، خانہ بدوشوں کے پاس کوئی کاغذ ہوتا ہے؟ وہ نسل در نسل خانہ بدوش چلے آ رہے. یہاں کے کتنے ایسے قریے ہیں جہاں کے لوگوں کو آج بھی یہ نہیں پتا کہ ووٹ ڈالنا کیسے ہوتا ہے. یہ ہوا کہ حکومت نے ایک ایسا ظالمانہ قانون پاس کرنے کا ارادہ کیا این آر سی کے نام پہ جس پہ ملک کی ایک بڑی آبادی باہر ہو جائے گی. اس پر اصل میں سب سے پہلے اعتراض، یہاں مسلم غیر مسلم کی تفریق نہیں آپ سمجھیں. حکومت جس طریقے سے طے کر رہی ہے بغیر تیاری کے نافذ کرنے کی، یہ بڑا نقصان ہے اگر نافذ ہو جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب این آر سی کو سی اے بی سے جوڑ کر دیکھا جاتا ہے تو یہ شکل بنتی ہے. ملک کے وزیر داخلہ نے اب جو وضاحتیں دی تو اس میں کہا کہ سی اے بی یا سی اے اے اور این آر سی کو جوڑ کر نہ دیکھا جائے. کمال یہ ہے کہ ابھی تک خود یہ وزیر داخلہ اور وزیر داخلہ کے ساتھ ان کی اپنی پارٹی کے لیڈر بار بار یہ بولتے رہے پہلے ہم سی اے بی لائیں گے، پھر اس کے بعد ہم این آر سی لائیں گے، اس کے بعد گھس پیٹھیوں کو نکال باہر کریں گے.
دسیوں مرتبہ تم خود جب دونوں کو جوڑ کر بول چکے ہو کہ سی اے اے اور این آر سی کی بنیاد پر طے کرو گے کہ کون شہری ہے کون شہری نہیں ہے، تو لوگ اگر جوڑ رہے ہیں تو کیا غلط کر رہے ہیں؟ اور آج اگر تم مکر کر یہ کہتے ہو کہ یہ لوگ آپس میں اسے جوڑ کر نہ دیکھیں، تو بتاؤ یہ بات کسی ملک کے وزیر داخلہ کی بات ہو سکتی؟ مسئلہ کیا ہے؟ سیدھے سیدھے لوگوں کے سامنے تصویر یہ تھی کہ بھئی ہوگا کیا، این آر سی میں بہت سارے لوگ غیر ملکی قرار پائیں گے. اب ان کو پہلے غیر ملکی قرار دیا جائے گا، اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد ہوگا یہ کہ وہ جو سی اے اے قانون بنا ہے نا، ہم شہریت دیں گے. گرچہ وہ قانون لکھا گیا ہے کہ باہر سے آئے ہوئے ستائے ہوئے لوگوں کو ہم دیں گے، لیکن اسی قانون کا سہارا لے کر پھر حکومت کیا کرے گی؟ اس این آر سی سے نکلے ہوئے ہندو کو، بودھ کو، جین کو، عیسائی کو، سکھ کو، ان لوگوں کو پھر سے اپنا شہری مان لے گی. اور بچے گا کون؟ مسلمان بیچارہ، مسلمان بیچارہ. اب یہاں ایک تو مسلمان کا نقصان ہے کہ سب کچھ ہوتے ہوئے یہیں کا ہے، اس کے آبا و اجداد یہیں کے، صرف وہ کاغذ کا ٹکڑا جو خود حکومت نے کبھی نہیں دیا، ایسا کاغذ نہ دینے کی وجہ سے اسے ملک سے باہر کرنے کی بات کی جائے گی. اور دوسری بات کیا ہوگی پتہ ہے آپ کو؟ اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا کہ پھر یا تو اسے ڈیٹینشن سینٹر میں رکھ کر طرح طرح کی سزائیں دی جائیں گی، یا اگر سمجھیے بہت ترس کھا کے، بہت رحم کر کے اور بہت کر لیا، تو یہ کرے گی آپ شہر میں رہ سکتے ہیں لیکن ریفیوجی کی طرح آپ کو رہنا پڑے گا، اس ملک کے شہری آپ نہیں ہیں. میانمار کے اندر روہنگیا مسلمانوں کی جو حالت تھی، وہ حالت مسلمان کی ہو جائے گی اگر این آر سی کا یہ پوری کاروائی مکمل ہوئی. آپ یہ بات صاف صاف سمجھیں، روہنگیا مسلمان کی جو حالت ہے کہ اب بنگلہ دیشی کہتے ہیں وہ ہمارے نہیں، میانمار کہتا ہے وہ ہمارے نہیں، اور وہ اپنے آپ سے پوچھتے ہیں زمین پہ تو پیدا ہوا ہوں لیکن کوئی زمین میری زمین نہیں، تو پھر میں ہوں کہاں کا؟ وہی حالت مسلمان کی اس ملک میں ہو جائے گی. اور دوسری بات کیا ہوگی؟ یہ این آر سی صرف مسلمانوں کے حق میں نقصان دہ نہیں، یہاں کے غیر مسلم شہری کے لیے بھی نقصان دہ ہے. کیا ہوگی؟ ہم حق سے، بہت سارے غیر مسلم یہ کہتے ہیں ہم حق سے یہاں جی رہے، ہم شہری ہیں. کاغذات ثابت نہیں کرو گے، یہ حکومت کہے گی تم بھی پرائے تھے، پہلے گواہی دو ہم بنگلہ دیشی ہیں، ہم افغانستان کے، ہم پاکستان کے، ہم فلاں کے ہیں. ودیشی مانو اپنے آپ کو، جھوٹ بولو، اپنا ملک چھوڑ کر اپنے آپ کو ودیشی مانو، اور پھر اس کے بعد کہو کہ میں اب تم سے سٹیزن شپ چاہتا ہوں، اور حکومت پھر اس کو دے گی اور زندگی بھر احسان جتائے گی، کہے گی تم پرائے تھی، ہماری حکومت نے تم کو شہری بنایا ہے. غیر مسلموں کو بتانے کی ضرورت ہے یہاں کے کہ یہ حکومت جو کر رہی ہے وہ کیا ہے، آپ حق سے یہ اس ملک کے شہری ہیں، لیکن یہ حکومت اگر این آر سی لا کے کامیاب ہو گئی تو کیا کرے گی؟ یہ کہے گی کہ ہم تم کو سب سے پہلے غیر ملکی بنائیں گے، پھر اس کے بعد تمہیں شہریت دیں گے، اور اس کے بعد زندگی بھر تم پر، تمہاری اولاد پر یہ احسان جتلاتے رہیں گے کہ ہم نے تمہیں شہری بنایا تو تم شہری بنے ہو. اور بعید نہیں کہ آگے چل کر یہ بھی معاملہ ہو کہ یہ اسی بنیاد پر ان غیر مسلموں کے درمیان بھی فرق کیا جائے کہ وہ جو اصلی ہندوستانی شہری ہیں اور وہ جن کو شہریت بعد میں حکومت نے دی ہے، ان کے درمیان فرق کرنے والے قانون بھی یہ حکومت لائے، اس کے بھی پورے امکانات موجود ہیں. اور دوسری بات کیا ہوگی، یہ بڑی اہم بات ہے، آپ یہ بات یاد رکھنا، این آر سی میں اس ملک کے غیر مسلموں کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ وہ ایک بات جانتے نہیں ہیں کہ ایک مرتبہ وہ شہریت کے حق سے محروم ہوئے، دوبارہ شہریت مل بھی گئی، جو تکلیف ہوگی، دھکے کھانے پڑیں گے کاغذات کے لیے، وہ اپنی جگہ بہت چھوٹی چیز ہے، لیکن شہری بن بھی گئے تو یہاں مختلف ذات پات یا کمیونٹی یا بیک گراؤنڈ کی وجہ سے ریزرویشنز وغیرہ حکومت کی طرف سے دیے ہوئے موجود ہیں، وہ لوگ ان تمام ریزرویشنز وغیرہ سے محروم ہو جائیں گے، سب سے نکل جائیں گے، اور کھڑے ایک دم صرف شہری ہوں گے جن کے پاس کسی قسم کا زائد حق نہیں ہوگا. یہ بہت بڑی محرومی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، آر ایس ایس کے چیف موہن بھاگوت نے یہ بیان بار بار دیا ہے، یہ بیان بار بار دیا ہے کہ اس ملک کو اگر ہندو راشٹر ہمیں بنانا ہے تو دو کام ہم کو کرنے ہیں، ایک تو مسلمانوں کو دوسرے درجے کا شہری بنانا ہے، اور دوسرے نمبر پر یہاں جو نچلی ذات کے لوگوں کے جو ریزرویشنز ہیں، ان ریزرویشنز کو ہم کو ختم کرنا ہے. یہ اس تنظیم کے موجودہ جو صدر ہے بھاگوت نے بار بار یہ بات کہی، اس ملک کو ہندو راشٹر بنانے کے لیے دو کام کرنے.
ہم بتانا چاہتے ہیں کہ یہ نارسی پہ اصل میں جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہی تصویر ہے ہندو راشٹر بنانے کی طرف، کہ مسلمان کو دوسرے درجے کا شہری بنا دیا جائے اور یہاں کے غیر مسلموں میں جو مختلف ایس سی ایس ٹی کے لوگوں کا جو ریزرویشن ہے مختلف ڈپارٹمنٹ میں اسے ختم کر دیا جائے، اور اس طرح وہ جو برہمن ذہنیت ہے، ہم کسی ذات پات کے خلاف نہیں، لیکن جو ذہنیت برہمن ذہنیت ہے وہ برہمن ذہنیت پھر سے ایک مرتبہ لوگوں کو اپنا غلام بنا سکے، اس رخ پر ملک جا رہا ہے، اصل میں یہ خطرہ ہے۔ اسی لیے آپ دیکھو آج کا یہ جو غیر مسلم آپ کے ساتھ کھڑا ہے وہ ایک تو آپ کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہے لیکن ساتھ میں اسے پتا ہے کہ اس کا اپنا ملک بدل رہا ہے، اس لیے وہ آج آپ کے سامنے کھڑے ہو کر حقیقت آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہے۔ میرے بھائیوں، این آر سی کے سلسلے میں یہ مسئلہ، اب حکومت نے یہ کہہ دیا کہ این آر سی ہم لاگو کرنے والے نہیں، اب تیسری چیز آئی این پی آر ہم لائیں گے۔ این پی آر کیا ہے؟ میں آپ کے سامنے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ این پی آر بھی ابتدا کے اعتبار سے ایک بے ضرر قسم کا قانون ہے۔ این پی آر اپنے آپ میں ایک ایسی پریکٹس ہے جو ہر ملک کے، ہمارے اپنے ملک کے اندر ہر 10 سال کے بعد میں ایک مرتبہ ہوتا ہے۔ یہ کیا ہے این پی آر؟ کیا ہے؟ نیشنل پاپولیشن رجسٹریشن ہوتا ہے، یعنی اپنی جو ہے مردم شماری، ہم اپنے ملک کے سینسس جسے کہتے ہیں۔ حکومت کیا کرتی ہے؟ ہر ملک کا اپنا اپنا نظام ہوتا ہے، کوئی ملک چھوٹی کم مدت میں، کوئی ملک زیادہ مدت میں، اپنی عوام کا ایک سروے کرواتی ہے۔ اس کے پیچھے مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کے پیچھے مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک تو لوگوں کی تعداد معلوم کرے، یہ معلوم کرے کہ مرد کتنے عورتیں کتنے، یہ معلوم کرے کہ تعلیمی لیاقت کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف کمیونٹیوں کے جو حالات ہیں وہ معلوم کریں، تاکہ ان کی بنیاد پر اگلے 10 سال تک حکومت کی جو بھی پالیسیاں طے ہوتی ہیں، حکومت جو بھی لوگوں کی ترقی کے لیے ضابطے بنانا چاہتی ہے، وہ ضابطے صحیح انداز سے بنائے جا سکیں، صحیح صورتحال ملک کی سامنے رہے گی تو پالیسیاں صحیح ڈھنگ سے بنا سکیں گے، اس کو دے سکیں گے۔ یہ اصل میں این پی آر ہوتا ہے، اور اس پر کبھی کسی کو کوئی اعتراض نہیں، پچھلی حکومتوں میں بھی ہوا، کئی بار ہو چکا ہے اس ملک کے اندر، اور آئندہ بھی ہوتا رہے گا۔ لیکن این پی آر پر ابھی بات ہو رہی ہے تو بہت سارے مسلمانوں کو، اس ملک کے عام شہریوں کو پھر سے یہی دھوکہ دیا جا رہا ہے، بھئی این پی آر تو جو ایک نارمل سی پریکٹس ہے، وہ تو سسٹم چلتا ہے، ہر 10 سال میں ہوتا ہے، پچھلی حکومت میں ہوا، آج بھی ہو رہا ہے، این پی آر پہ کیوں اعتراض کیا جا رہا ہے؟ میرے بھائیوں، این پی آر پہ اعتراض کرنے کی کئی وجوہات، این پی آر جو آپ لا رہے ہیں اس پر کئی وجوہات سے اعتراض ہے۔ ایک اعتراض کی وجہ یہ ہے کہ این پی آر جو اس سے پہلے ہوتا تھا اس کے مقابلے میں بہت سارے ایسے زائد باتیں اس کے فارم میں، اس کے اس ترتیب میں داخل کر دیے گئے جو اس سے پہلے کبھی این پی آر میں نہیں ہوئے ہیں، اور جو سوالات داخل کیے گئے، زائد سوالات جو داخل کیے گئے، وہ زائد سوالات وہی ہیں جو این آر سی میں پوچھے جانے والے تھے۔ آپ سمجھیں اس مسئلے کو، جو جانکار حضرات ہیں جو اب تک کی رپورٹ دے رہے ہیں وہ یہ کہ این پی آر کا جو اب تک کا اسٹرکچر تھا، جو ضابطے جو قوانین تھے ان کے مقابلے میں جو زائد سوالات داخل کیے گئے ہیں، ان سوالات کا مقصد یہ ہے، ان سوالات کا معاملہ یہ ہے کہ وہ این پی آر کے لیے غیر ضروری ہیں، این پی آر کے لیے غیر ضروری ہیں، اور یہ وہ سوالات ہیں جو این آر سی کے اندر پوچھے جاتے تھے، وہ سوالات داخل کیے ہیں۔ تو پہلا مسئلہ یہ سامنے آتا ہے کہ حکومت نے ایک مرتبہ پھر دھوکہ دیا ہے، کہا کہ این آر سی لاگو نہیں کریں گے، این پی آر لاگو کریں گے، مطلب یہ ہوا کہ بوتل بدل جائے گی، شراب وہی رہے گی، شکل بدل دی گئی، نام بدل دی گئی، مقصد ابھی وہی ہے۔ یہ بڑی تیزی سے اپنے مقصد کو پانا چاہتے ہیں، وہ اپنے آپ کو کسی منزل تک پہنچانے کے چکر میں وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ ملک ہندو راشٹر بن جائے۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ جو زائد سوالات داخل کیے گئے ان سوالات کے ساتھ این پی آر، این آر سی کی بدلی ہوئی شکل ہے، ایک بات، اور دوسری بات، این پی آر کی مخالفت کی وجہ یہ ہے، جیسے کہ جانکار حضرات مستقل اس پر پروگرام کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ وزارت داخلہ، وزیر داخلہ نہیں، وزیر داخلہ نہیں، وزیر داخلہ تو سچ نہیں بول رہے ہیں، وزیر اعظم تو سچ نہیں بول رہے ہیں، لیکن وزارت داخلہ کے پاس جو ضابطے طے ہیں، اب نہیں، پہلے سے جو ضابطے طے ہیں، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ہم این پی آر لائیں گے، اور این پی آر این آر سی کی ابتدائی شکل ہوگی۔ یہ خود ان کے ویب سائٹ پہ، ان کی اپنی دستاویز، ایک سے زائد دستاویز کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے۔
جب حکومت ایک طرف یہ کہتی ہے کہ NRC لاگو نہیں کریں گے اور خود دوسری طرف آ کر وزارت داخلہ کے مختلف ڈاکومنٹس یہ بتاتے ہیں کہ NPR یا NRC کی ابتدا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تضاد ہے، یہ ٹکراؤ ہے۔ اور تیسری بات میرے بھائیو، ایک بات یاد رکھو، NPR کا مسئلہ ہمارے اور آپ کے لیے بڑا نازک ہے۔ کیسے نازک ہے؟ میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں۔ کوئی بھی حکومت، مرکزی حکومت مرکزی سطح پہ کام کرتی ہے، صوبائی حکومتیں بھی کبھی کبھار مختلف حوالوں سے اپنے جو سروے کرواتی ہیں۔ ابھی UP حکومت نے ایک سروے کروایا، قریب کی بات، اب کی نہیں ماضی کی بات کر رہا ہوں میں، بہت زیادہ پہلے نہیں، مجھے ٹھیک سے سال جو بالضبط نہیں بتا پا رہا ہوں، لیکن پچھلے دنوں ایک سروے ہوا، اس میں یہ ہوا کہ مسلمانوں سے بھی غیر مسلم سب سے تفصیلات لی گئیں، سب سے مادری زبان پوچھی گئی، آپ کی مادری زبان کیا ہے۔ اب مسلمان ہیں، بہت ساری چیزوں کو سمجھتے نہیں، مسلمان کے غیر مسلم بھی نہیں سمجھتے، تو مادری زبان کی جگہ پہ انہوں نے لکھوا دیا ہندی۔ اب اس کے بعد وہ تو سروے ہو گیا، بات ختم ہو گئی۔ آگے چل کر UP کے مسلمانوں نے وہاں کی گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ ہمارے سامنے اردو ٹیچروں کی کمی ہے، ہمارے سامنے اردو اسکولوں کی کمی ہے، مسلم آبادی اتنے کروڑ میں ہیں، ان کے پاس اسکول کالج اور اردو زبان کے مواقع کم ہیں۔ حکومت نے کیا جواب دیا پتا ہے آپ کو؟ حکومت نے جواب دیا کہ ہمارے پاس جو سینسس ہے، ہمارے پاس جو اعداد و شمار ہیں، اس کے مطابق آپ لوگ سب تو ہندی بولنے والے لوگ ہیں، اردو بولنے والے تو صرف گنے چنے چند لوگ ہیں، ان کے لیے جو اساتذہ وہ بہت کافی ہیں۔ اب NPR کا مسئلہ یہ ہے، دیکھیے کہ اگر آئندہ مسلمان اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے پوری پوری وضاحت دیتے ہیں، پوری پوری تفصیلات دینا چاہتے ہیں تاکہ حکومت ان کے خلاف صحیح منصوبہ بندی کر سکے، ان کے حق میں صحیح قسم کے اعداد و شمار اپنے پاس رکھ سکے، تو اسی اعداد و شمار کو، اور پھر جیسا کہ بتانے والوں نے بتایا، اس میں آدھار کارڈ نمبر صرف مل جائے تو آپ کی ساری تفصیلات خود بخود حکومت کے پاس موجود ہیں، آپ کے پاس ووٹر آئی ڈی کارڈ ہے وہ مل جائے تو آپ کے خاندان کی ساری تفصیلات اس کے پاس موجود ہیں۔ تو ہوگا کیا؟ اگر پوری تفصیلات دیانتداری سے دیتے ہیں تو NRC کی بدلی ہوئی شکل کو مان لیتے ہیں، اور اگر پوری معلومات نہیں دیتے ہیں تو یہ حکومت یہ کہے گی ہر مسلمان کے دروازے تک ہم پہنچے تھے، انہوں نے جو معلومات دی ہے اس کے مطابق ہم پالیسی بنا رہے ہیں، آپ کو حقوق سے محروم کرے گی۔ یہ کھیل ہے جو NPR کے نام پہ اب کھیلا جا رہا ہے۔ میرے بھائیو، ایسے حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں آپ کے سامنے تفصیلات میں گئے بغیر مختصر یہ بات کہنا چاہوں گا، CAA اس کو واپس جانا چاہیے، NRC اسے ملک میں کہیں نہیں آنا چاہیے، NPR کے ضوابط کے قاعدے قانونوں کی اصلاح ہونی چاہیے، اور اگر یہ نہیں ہوتا ہے تو NPR کو بھی رد کرو، NRC کو بھی رد کرو، CAA قانون کو بدلنے کے لیے اپنی محنت مسلسل جاری رکھو۔ جب تک یہ نہیں ہوگا ہمارے اور آپ کے حقوق کی، ہماری اپنی اگلی نسلوں کے حقوق کی کوئی ضمانت نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھو، لیکن اسباب کی دنیا میں اس میدان میں محنت کرو۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو مجھے آپ حضرات کے سامنے دینی تھی۔ میں گزارش کرتا ہوں میرے بعد آنے والے اہل علم سے کہ ان تفصیلات کی روشنی میں ایک مسلمان کو کس قسم کے ایمان اور عقیدے کے ساتھ جینا چاہیے، اور خاص طور پہ شیخ اعجاز احمد ندوی حفیظ اللہ سے میری گزارش ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو کرناٹک کے اندر کام کر رہی ہے، آپ اس میں، آپ کے ساتھ جماعت کے جو ذمہ دار حضرات ہیں وہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ ہماری اپنی دو درخواست ہے کہ جو تین باتیں ہم نے کہی ہیں ان کی روشنی میں CAA کو بدلنا چاہیے، NRC کو رد کریں، اور NPR میں تبدیلی لا کر ہی نافذ کریں، اور اگر یہ نہیں ہوتا ہے NPR کا بھی بائیکاٹ ہو، اور پھر NRC کا بھی بائیکاٹ ہو، اور CAA کا بائیکاٹ تو چل ہی رہا ہے، یہ ہونا چاہیے۔ اس کے بغیر ہمارے اور آپ کے حقوق کی ضمانت نہیں ہوگی۔ آپ ذمہ دار حضرات، ہماری اور ہماری اپنی قوم کی طرف سے یہ پیغام ان ذمہ داروں تک پہنچائے جو پوری مسلم امت کی طرف سے حکومت سے معاملہ کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو دشمنوں کے مکر و فریب سے بچائے، ان کی بدنیتی سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے معاملات کا ذمہ دار ہو جائے۔ اللہ تعالی ان حالات کو صحیح ڈھنگ سے سمجھ کر ہم اور آپ کو اپنے حالات کو سدھارنے سنوارنے کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔